وعلى آله وأصحابه أجمعين. میں عزیز محترم مولوی محمود سلمہ صدر جمعیت علماء مفتی سلمان صاحب، مفتی عفان صاحب اور دوسرے حضرات جمعیت علماء کے خدام کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ان مبارک شخصیات کو اس زمانے کے اندر ان کی جدوجہد کو نکھارنے کے لیے، نئی نسل کے سامنے پیش کرنے کے لیے اس مجلس کا انعقاد کیا. اللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی فرمائے، ان کی عمر میں برکت بھی عطا فرمائے اور اس مجلس کو امت کے لیے زیادہ سے زیادہ بہتر اور مفید سے مفید تر فرمائے. حضرت مجاہد ملت رحمت اللہ علیہ کو میں نے دیکھا، ان کی مسائی جمیلہ کو بھی دیکھا ہے. میں ان کی پوری زندگی جس کو کل سے اس وقت تک پیش کیا گیا ہے، چونکہ مقالات سامنے نہیں آئے، میں نہیں جانتا ہوں کہ کیا صورت ہے، لیکن میں نے جس چیز کو دیکھا ہے یا اپنے بزرگوں سے سنا ہے، جو مولانا کی زندگی کے اندر سنا ہے، میں چند منٹوں میں ان کی ایسی خدمت جس کو میں اس نسل کے لیے، ملک کے لیے، مسلمان کے لیے مفید سے مفید تر سمجھتا ہوں، اور یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی یہ کوشش ملک کے سیکولر کردار کے لیے انتہائی بنیادی تھی. مولانا ملک کی تقسیم کے بعد پوری جمعیت علماء ایک امتحان کا شکار تھی، اس لیے کہ جمعیت علماء نے اپنوں کی گالیاں سنی، گلوں کے اندر جوتوں کے ہار ڈال دیے گئے، مگر ملک کی تقسیم کو کبھی قبول نہیں کیا. مگر قضاء و قدر کا فیصلہ تھا، ملک تقسیم ہو گیا. ملک تقسیم ہونے کے بعد جو قتل و غارت گری شروع ہوئی، پنجاب برباد ہو گیا، لٹ گیا، ہریانہ اور یہ جو موجودہ میوات ہے اس کے اندر سے ایک بہت بڑا طبقہ چھوڑ کر چلا گیا. دلی کے اوپر سب سے زیادہ نظر تھی اور یہاں قتل عام ہو رہا تھا. لوگ چھوٹے چھوٹے مجموعے ایک جگہ پڑے ہوئے تھے اور یہ سوچتے تھے کہ کس طرح ہم یہاں سے ہجرت کر جائیں. مسلمان قتل ہو رہا تھا گاجر بولی کی طرح. اس صورتحال کے اندر یہ مولانا کا کردار ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی نے لکھا ہوگا اس کو، اس لیے کہ ان کی تاریخ کے اس پہلو کو ملک کے حالات کے پیش نظر بیان کرنے سے ہم خود کتراتے ہیں. ماحول ٹھیک رہنا چاہیے، ملک کا خراب نہ ہونا چاہیے. مولانا نے مولانا ابوالکلام آزاد کو پکڑا، یہ کہا کہ دلی کے اندر امن نہیں رہ سکتا، ختم ہو جائے گی دلی، مسلمان یہاں گاجر مولی کی طرح کٹ رہا ہے. اس کی ایک ہی صورت ہے کہ دلی کو جنوبی ہند کی فوج کے حوالے کیا جائے، ورنہ فرقہ پرست طاقت مسلمان کو دلی کے اندر زندہ نہیں رہنے دے گی. مولانا سے خود میں نے یہ بات سنی ہے، مولانا کے ہم نشینوں سے، حکیم اسماعیل صاحب وغیرہ سے، مرحومین صاحب اس وقت تو، کہ مولانا سے یہ کہلوایا گیا پیغام بھیج کر کے آپ کو جن مسلمان خاندانوں کو بچانا ہے آپ ان کے نام دے دیجئے، باقی مسلمانوں کو چھوڑ دیجئے. مولانا کا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زندہ رہیں گے، سب زندہ رہیں گے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم مر جائیں گے تو بات الگ ہے. مولانا ابوالکلام آزاد نے گاندھی جی کو اپنے ساتھ لیا، ان کی ذہن سازی کی، اور پھر پنڈت جی کے پاس گئے، ان کی ذہن سازی کی، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ اس میں بنیادی کردار گاندھی جی کا تھا. دلی کو فوج کے حوالے کیا گیا، جو فوج جنوب ہند کی تھی، اور وہ اس کی اس فرقہ پرستی کے زہر سے آزاد تھے.
ملک کے اندر یو پی دلی کے اندر چند دنوں کے اندر امن قائم ہو گیا. گاندھی جی کے قتل کے اسباب بہت سے ہیں لیکن ایک بہت بڑا اسباب سبب یہ ہے کہ جس دلی کو وہ مسلمان سے بالکل آزاد کرنا چاہتے تھے آزاد نہیں کر سکے. اس کے اندر گاندھی جی کا کردار بڑا بنیادی, لیکن جمعیت علماء سے دفتر سے جمعیت علماء کی جو تحریک شروع ہوئی تھی اس کے اندر بنیادی کڑی حضرت مولانا عبد الرحمان صاحب تھے. مولانا عبدالکلام آزاد کو پکڑنا, گاندھی جی کی ذہن سازی کرنا, اس کے بعد پنڈت جی کی ذہن سازی کر کے دلی کو اس فوج کے یہی بنیاد ہے. سیکولرزم زندہ رہا, آج صحیح ہے کہ مر رہا ہے, جان نکل رہی ہے اس کی, لیکن بہرحال کہہ تو رہے ہیں کہ ملک سیکولر ملک ہے. اپنی زبان سے چاہے عمل سیکولرزم کے خلاف ہو لیکن زبان سے کہتے تو دنیا بھی ہے کہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے. اگر خدا نہ خواستہ وہ صورت اس وقت ہو جاتی اور دلی اجڑ جاتا مسلمانوں سے تو ملک کا کیا ہوتا نہیں کہا جا سکتا ہے. حضرت مولانا کی یہ خدمت میں نہیں جانتا ہوں کسی نے لکھی ہے کہ نہیں لکھی, لیکن اس کو بیان نہیں کرتے ہیں لوگ, تو جانتے ہی نہیں, زمانہ گزر گیا, آپ 75 سال پہلے کی بات ہے, کون جانتا ہے. ہم نے سنی ہے تو ہم آج کہہ رہے ہیں, ہم بھی تقریروں کے اندر اس کو بیان نہیں کرتے ہیں. ایک صاحب نے کہا کہ حضرت رحمت اللہ علیہ سے ان کا تعلق تھا لیکن بیت الارشاد کا تعلق نہیں تھا. یہ صحیح ہے, تعلق نہیں تھا لیکن وہ بار بار اپنی مجلس میں کہتے تھے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں حضرت سے بیت ہو جاؤں, لیکن میں حضرت رام کے سامنے جس طریقے سے ورکنگ کمیٹیوں میں بات کرتا ہوں اس طرح میں بات نہیں کر پاؤں گا اگر بحث ہو جاؤں گا, اس لیے وہ حضرت رام اللہ علیہ سے بحث نہیں ہوئے. لیکن بہرحال ان کا تعلق اپنی جگہ کے اوپر تھا اور میں اس تعلق کا اظہار اس لیے سمجھتا ہوں, اس طرح بیان کرتا ہوں, میری آنکھوں سے دیکھے جی رہے. حضرت رام اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا, عجیب و غریب حال تھا دارالعلوم دیوبند کا. تین دن تک حضرت رحمت اللہ علیہ کے انتقال کے بعد ختم کی قرآن کی مجلسیں ہوتی رہیں, اور جب دعا ہوتی تھی تو پورا دارالعلوم کا جو نچلا دارالحدیث اور اس سے متعلق سب ایسے روتے تھے کہ جیسے بے قابو ہے دنیا, چیخیں مار مار کے لوگ روتے تھے. مولانا عبدالرحمان صاحب آئے اس کے اندر تقریر کرنے کے لیے, ختم قرآن ہوا اس کے بعد وہ کچھ کہنے لگے مگر ان کے اندر ہمت نہیں تھی, چند الفاظ بولے اور رونے لگے, اتنا روئے کہ بے قابو ہو گئے. پیچھے ان کے دیوار تھی, وہ مجبور ہوئے کہ دو قدم پیچھے ہٹ کر کے اپنے آپ کو اس دیوار سے لگا دیا, اور پورا مجمع تھا رو رہا تھا, آوازوں سے رو رہے تھے لوگ, اور مولانا تھے کہ آنسو کی جڑی. جب آج گھنٹے کے بعد تقریباً سکون ہوا تو مولانا نے کچھ کلمات کہے, اس کے بعد بیٹھ گئے, نہیں کہہ سکے کہ ان کا تعلق تھا حضرت سے, لیکن وہ جو چیز تھی بیعت و ارشاد کی وہ نہیں ہو سکی ان کی, اور اس کے لیے یہ چیز مانے نہیں. آخر میں انہوں نے چاہا بیعت ہونا رائے پوری رحمت اللہ علیہ سے. میں یہ نہیں جانتا ہوں کہ ان سے وہ بیعت ہو سکے یا نہیں, اتنی کہ اس وقت ان کے اندر جانے کی طاقت نہیں رہ گئی جو وہ کینسر کے مرض میں مبتلا تھے. میں سمجھتا ہوں کہ حضرت مولانا عبدالرحمان صاحب کی بہت سی خدمات ہیں جو اس امت اور اس قوم اور اس ملک کے لیے خاص طریقے پر سیکولر کردار کے لیے وہ بنیادی پتھر کی حیثیت رکھتی, لیکن یہ واقعہ جو میں نے کہا ہے یہ بھی ایک بنیادی چیز ہے. اگر اس وقت یہ دلی اجڑ گئے سے کہ پھر اپرست طاقتوں کی گویا کہ ایک بنا بنایا پروگرام تھا اور کوشش تھی, یہاں مسلمان کا وجود نہ رہتا, اور یہ خدا نہ خواستہ ویسے ہی ہو جاتی دلی سے پنجاب آج کل ہے. حضرت مولانا عبدالرحمان صاحب کے بارے میں یہ بات آئی سامنے کہ حضرت کے وصال کے بعد وہ آئے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. حضرت نے اپنی زندگی کے اندر انہیں بلا لیا تھا, جب تک حضرت کے اندر طاقت رہی کہ وہ رکشہ پر بیٹھ کر کے دارالحدیث جا سکے حضرت جاتے رہے. جب حضرت کے جسم سے یہ طاقت بھی نکل گئی تو حضرت نے مولانا کو بلایا. مولانا کو حضرت سن 42 کی جنگ میں جب تشریف لے گئے ہیں, اب قید میں جب چلے گئے ہیں جیل میں, اس وقت بھی حضرت مولانا کو بلایا تھا, اور مولانا بحیثیت شیخ الحدیث کے اس وقت بھی بیٹھ کر انہوں نے درس دیا. مولانا کو مدرسہ شاہی بھیجا تھا وہاں کے طلب کے اوپر کہ ایک مدرس چاہیے, استاد حدیث چاہیے. مولانا حبیب الرحمن صاحب جو نائب محتمی اور محتمی بھی بنے دارالعلوم دیوبند کے,
उन्होंने ये कहकर भेजा था कि मैं अपना आदमी दे रहा हूं तुम्हें, जब मुझे जरूरत होगी दारुम के लिए मैं ले लूंगा इसको। चुनाचे हजरत ने अपनी पूरी जिंदगी मदरसा शाही में गुजार दी। हजरत रहमतुल्लाह अलैह उनको जानते थे और उनका ताल्लुक हजरत रहमतुल्लाह अलैह से ही था। मैं खूब जानता हूं, मैंने खुद देखा है कि हजरत शेखुल हदीस साहब मौलाना फखरुद्दीन साहब जब जब शूरा हुआ करती थी तशरीफ लाते थे, वो शूरा के मेंबर थे दारुल के, और मैंने देखा कि जहां तालिबे इल्म बैठकर इबारत पढ़ा करता था वहां जाकर के बैठ जाते थे और इबारत पढ़ना शुरू कर दिया करते थे। फिर उसके बाद तो ये बात हुई कि जहां आके बैठे इस वक्त में और तलबा ने पर्चा देना शुरू कर दिया क्या हजरत मौलाना तशरीफ लाए वो इबारत पढ़ने के लिए उनको मौका दे दिया जाए। चुनाचे आते थे और मौलाना को तो कमाल था, ऐसा मालूम होता था जैसे बुखारी हिफ्ज़ है, और जबान इतनी सुस्ता थी अरबी की भी और उर्दू की भी, मौलाना बैठ जाते थे और उसके बाद इबारत पढ़ना शुरू कर देते थे। हजरत रहमतुल्लाह अलैह को जहाँ आम तरीके के ऊपर आखिर साल में जब बुखारी हुआ मजलिस शूरा हुआ करती थी तो उस वक्त तो रिवायतन बुखारी पढ़ाई जाती है, मौलाना बैठ करके पढ़ते रहते थे, हजरत को जहाँ बोलना होता था वहां बोल देते थे। हजरत रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक उनसे था। सन 42 की जेल में गए उस वक्त भी बुलाया, और जब आप सबक पढ़ाने के लायक नहीं, ताकत आपकी जिसमें रही, आपने उनको बुला करके वहां से, खुद मैं नहीं जानता उनके मजलिस शूरा से बात हुई या नहीं हुई, मैं नहीं जानता हूँ, मजलिस शूरा का वो वक्त भी नहीं था। हजरत ने उनको बुलाया और बुला करके अगर बात हुई होगी हजरत मोहतमिन साहब कारी तजुर साहब से ही होगी होगी, और कोई चीज नहीं थी नहीं थी, बैठा लिया वहां पर। चुना चाहे हजरत ने सबक पढ़ाना शुरू कर दिया। ये हजरत के उस ताल्लुकात, जिस वक्त हजरत बिस्तर अदालत पर थे, मैंने एक खत हजरत के पास मेरे चचा का आया, हजरत ने मुझसे फरमाया कि इसका जवाब ये लिख दो ये लिख दो ये लिख दो। मैं वहीं बराबर में बैठा हुआ था, दरमियान में एक दीवार थी। हजरत मौलाना जा रहे थे मुरादाबाद, मौलाना फखरुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह सुबह को इजाजत चाहिए, मैं मिलना चाहता हूँ, तो मुझे ये याद नहीं कि मैंने ही ला करके बैठा रहा वहां पर्दा करा के या किसी और ने, चुना चुरा करके बैठ गया। मैं जाकर के खत लिखने लगा, थोड़ी देर में मैंने देखा कि बात करते करते हजरत रहमतुल्लाह अलैह हिचकियां लग गई रोते रोते। मैंने तो कभी किसी के सामने हजरत को इस तरह रोते हुए देखा नहीं ना। मैं एकदम उठ के वहां सामने आया तो मौलाना फखरुद्दीन साहब सर झुकाए बैठे हुए और हजरत रहमतुल्लाह अलैह और बार बार ये कहने की मौलाना मैं सुन्नतों पर अमल नहीं कर पाता, उस मौत के वक्त में जो चीज हजरत को खाई जा रही थी वो ये थी कि सुन्नतों पर अमल नहीं हो रहा, और मौलाना फखरुद्दीन साहब बिल्कुल सर झुकाए बैठे हुए थे। थोड़ी देर में जब दोनों को सुकून हुआ तब उसके बाद उठे उठाते इजाजत लेकर के बाहर आए और सीधे इंस्टीट्यूशन चले गए। हजरत अभी मुरादाबाद घर नहीं पहुंचे यकीनन, इसलिए कि वो पैसेंजर गाड़ी थी, पहले सहारनपुर जाती फिर वहां से वो जाते हैं। रास्ते में हजरत का तो जोर के बाद, जोर से पहले हजरत जो खाना खा के आराम करने के लिए उठे तो जब उठाने गई वालदा तो हजरत का इंतकाल हो चुका था। मतलब ये है कि ताल्लुकात थे और हजरत मौलाना को बैठा था। हम लोग ये जानते हैं हजरत शाह, मैंने ये बात इनके नाना से सुनी है, वो हजरत शाह साहब के शागिर्द थे मौलाना हमीदुद्दीन साहब। हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में तीन आदमी थे, मौलाना यूसुफ बिन नौरी, हजरत मौलाना फखरुद्दीन साहब, मौलाना बदर आलम साहब जो फैदुल बारी को जमा करने वाले हैं हमारी। इन तीनों के अंदर ये तो सबके नजदीक मुत्तफ़का फैसला था कि तीसरे दर्जे के शागिर्द मौलाना बदर आलम है, लेकिन पहले नंबर के शागिर्द जो मरतबा है वो मौलाना बिन नौरी का है या मौलाना फखरुद्दीन साहब का है। कुछ शागिर्द ये समझते हैं कि मौलाना बिन नौरी अव्वल नंबर है, मौलाना फखरुद्दीन साहब दूसरे नंबर पर है। कुछ है, हम तो ये समझते हैं कि मौलाना फखरुद्दीन साहब अभी अव्वल नंबर पर है। उनकी जबान अरबी इबारत का पढ़ना, दूसरे तमाम उलूम फनून के अंदर मौलाना की महारत, और इल्म हदीस के सिलसिले में तो अजीब और गरीब चीज थी, और मौलाना का कुव्वत हाफिज़ा, मैं नहीं जानता हूं ये चीज सामने आई। मैंने खुद हजरत मौलाना से सुना है सबक के अंदर, हजरत ने फरमाया हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक अरबी का कसीदा बुखारी के सबक में अपना सुनाया,
پچاس اشعار کا. فرماتے تھے میں نے خوب غور سے سنا اس کو اور اپنے کمرے میں جا کر کے میں نے اس کو نقل کیا قوت حافظے کی بنیاد پر, اور میں نے حضرت شاہ صاحب کو دکھلایا تو حضرت شاہ صاحب نے دو یا تین جگہ اصلاح فرمائی. آج تو اگر کہا جائے کہ فقید المثال ہے آدمی تو یہ مثال کہاں ملتی ہے؟ اگر وہ اردو کا قصیدہ ہوتا تب بھی مشکل تھا, عربی کا قصیدہ ایک شخص ایک مرتبہ سن رہا ہے. ہو سکتا ہے حضرت مولانا اس کے اشعار کو دو دو مرتبہ پڑھتے ہوں, کسی مصرے کو تین دفعہ پڑھتے ہوں, مگر سن کر کے پچاس اشعار کے قصیدے کو کمرے میں جا کر کے نقل کرنا اور اس کے اندر غلطی کیا ہونا, دو تین غلطیاں کیا ہے چیت رکھے, یہ قوت حافظہ ان کا فقیر المثال تھا. دوسری چیز یہ فرمائی کہ جب میں فارغ ہو کر کے فارغ ہو گیا تو ان کے کچھ عزیز جے پور میں رہتے تھے, لیکن میں نے کیا شاید ان کے والدین بھی گئے ہوں کیا, بہرحال میں نے رمضان جے پور میں گزارنے کے لیے سفر باندھا اور میں جے پور میں چلا گیا. جے پور میں شور مچ گیا کہ اب ہی ایک مولوی آیا ہے, ہمیشہ علم طرح کیف سے تراویح ہوا کرتی تھی, اب کی تراویح پورے قرآن کی سنائیں گے. اور حضرت فرماتے کہ میں تو حافظ قرآن تھا نہیں, اب میرے لیے امتحان تھی کہ امتحان تھا کہ رمضان سر کے اوپر ہے وہ کیا اپنی عزت کیسے بچاؤں. فرمانے لگے کہ میں نے تحیا کر دیا, میں سیری کھا کر کے مسجد میں حفظ کرنے کے لیے بیٹھ جاتا تھا اور مغرب تک میں ایک سپارہ حفظ کر لیتا تھا. میں نے خود سنایا حضرت کی زبان سے اور میں نے پورا قرآن تراویح میں اسی طرح سنا دیا. کہاں ہے ایسے آدمی کے اندر, کیا تھا؟ آج تو فقیر کہیں ملتے ہی نہیں ایسے آدمی, پورے قرآن کو روز آنا ایک سپارہ حفظ کر کے اور پورے قرآن کو تراویح کے اندر سنا دے, کہاں ہے ایسے آدمی. حضرت رحمت اللہ علیہ کے یہ واقعات ایسے ہیں, ان کی جو زندگی ہے اور انہوں نے کام کیے, صاحب نے جو ان کے تربیت دینے والے لوگ تھے, حقیقت یہ ہے کہ دارالعلوم کے اندر کچھ چیزیں ایسی تھیں جو حضرت رحمت اللہ علیہ پر ختم ہو گئیں, ان میں حدیث دوسرے علوم و فنون. حضرت نے یہ سارے علوم و فنون مکہ معظمہ مدینہ منورہ میں پڑھائے تھے. میرے جو چچا تھے وہ کہتے تھے کہ میں نے سلم العلوم تمہارے والد سے میں نے پڑھی ہے حرم کے اندر, اس کے ساتھ ساتھ علم حدیث, اور تیسری چیز وہ تھی جو انہیں حضرت مولانا گنگوہی رحمت اللہ علیہ اور حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے قربت کی بنیاد پر جو علم تصوف ملا تھا. یہ تمام کی تمام چیزیں حضرت رحمت اللہ علیہ تک دارالعلوم کی دارالحدیث کے اندر جمع رہی. اس کے بعد علم حضرت مولانا فخر الدین صاحب اگر ان کی کوئی کلام نہیں تھا, وہ چیز الگ تھی کہ وہ تربیت جو حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ سے علم تصوف کے حاصل ہوتی وہ موقع حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں ملا, لیکن ان کے بعد وہ چیز بھی حقیقت یہ ہے کہ ان کمالات کا آدمی اب دارالعلوم کو بھی میسر نہیں ہے, اس کا عشر بھی میسر نہیں ہے, یہ کمالات کہاں سے آئیں گے. وہ جو حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے گھر پر رہے ہیں وہ بنیاد اس کی یہی ہے کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو بلایا تھا, آئے, اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں حضرت قاری صاحب, قاری اصغر علی صاحب جو خود حضرت شاہ صاحب کے شاگرد تھے, وہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے یوں سمجھیے مدار المحام تھے, ہم سب کو حفظ کرانے والے پڑھائے, ان کے گھر کے سارا بندوبست قاری اصغر علی صاحب کرتے تھے. قاری اصغر علی صاحب مدرسہ شاہی سے آئے تھے, وہ حضرت مولانا فخر الدین صاحب کے بھی شاگرد تھے, اس لیے مولانا فخر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے انہی کی معیت کو اختیار کیا. بڑے تنک مزاج تھے قاری صاحب, مگر حضرت تو استاد تھے ان کے, اس لیے ان کے سامنے حضرت کی تنک مزاجی ختم کی. وہ وہیں رہتے تھے اور وہیں گویا کے بیمار ہو کر کے گئے وہ, اور اس کے بعد پھر وہ دیوبند تشریف نہیں لائے. یہ واقعات ہیں ان بزرگوں کے جن کو میں نے دیکھا تھا اور مجھے کچھ یاد بھی تھے, میں نے اس لیے بیان کر دیا. میں اس مجلس کو بڑا مبارک سمجھتا ہوں, ملی محمود صاحب نے انعقاد کیا ان شخصیات کا, پہلے بھی دو شخصیات کا آج ہوا ہے, اور اس وقت حضرت محدث اعظم حضرت مولانا فخر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا کی جو سیاسی زندگی اور علمی زندگی تھی
حضرت مولانا حفظ الرحمان صاحب کی, اس کے بھی کچھ پہلو سامنے آ گئے. لوگوں کو پڑھنے کا شوق نہیں ہے, نہ علماء کو نہ غیر علماء کو. اب تو چیزیں بس ایسی ہیں کہ جو جہاں لگا ہوا ہے لگا ہوا ہے, اپنا کام کر رہا ہے. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا موضوع تھا, جو موضوع سامنے آیا ہے اس کو پڑھنے کی ترغیب دینی چاہیے اپنے بچوں کو کہ وہ پڑھیں اور پڑھ کر کے ان سے سبق حاصل کریں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مجلس کو بارآور فرمائے. جن حضرات نے اس کے اندر جس درجے میں بھی حصہ لیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے حصے لینے کو قبول فرمائے. مولانا محمود صاحب اور دوسرے حضرات نے جو اس کے اندر ایک بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا اور اس اجتماع کو قائم کیا, اللہ ان کو ہمیشہ خدمت خلق کی توفیق بھی عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ قبولیت سے بھی نوازے, عمر میں برکت بھی عطا فرمائے, شرور و فتن سے محفوظ فرمائے. تمام حاضرین کی اللہ دنیا کو بھی آباد فرمائے, آخرت کو بھی آباد فرمائے. ہمارے بزرگوں نے اس ملک کے لیے جو خدمات کی ہیں اللہ ان کو قبول فرمائے اور اس ملک کو ہمیشہ بھائی چارگی, پیار و محبت و قوت و ہمدردی کا گہوارہ بنائے. جو طاقتیں ملک کے امن و امان کو خراب کرنا چاہتی ہیں اللہ انہیں خائب و خاسر اور ذلیل و رسوا فرمائے, اور ہماری ہزاروں سال کی پیار و محبت کی تاریخ کو اللہ تعالیٰ قائم و دائم فرمائے, اور سب کو تمام بسنے والوں کو شرور و فتن سے اللہ محفوظ فرمائے, اور مذہب سے اوپر اٹھ کر انسانیت کی بنیاد کے اوپر سب کے دلوں میں محبت